औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तलबिया पढ़ते हैं आज का ख़ास दिन। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वल निअमता लक वल मुल्क ला शरीका लक। आज यौम अरफा है। मेरी तरफ से तमाम आलम इस्लाम को यौम अरफा मुबारक हो। आज का दिन बड़ा ख़ास दिन है। तमाम हुज्जाज किराम तकरीबन जो तादाद बताई गई है 16 लाख हुज्जाज इस वक्त हरमैन में मौजूद हैं और मीरा में, मुज़ल्फ़ा में, इरफात में अल्लाह के यहाँ अपनी हाज़िरी पेश कर रहे हैं। अल्लाह ताला इस ख़ास दिन का सदका हमारे गुनाह माफ़ फरमाए, हमारे तमाम आल औलाद की खैर फरमाए। जो लोग अल्लाह की राह में सुन्नत इब्राहिमी पेश करते हुए कुर्बानियाँ पेश कर रहे हैं, अल्लाह ताला तमाम की कुर्बानियों का अपनी बारगाह। मेरी तरफ से तमाम आलम इस्लाम को जो मुबारक हो। तमाम हुज्जाज किराम इस वक्त अल्लाह पाक के यहाँ मौजूद हैं और अपनी इस्तदाएँ कर रहे हैं। इस दिन का मकसद जो कुर्बानी की हमें याद दिलाता है हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, हमने उसको याद रखना है। और जब हम अल्लाह के यहाँ कुर्बानी पेश करेंगे तो जितनी भी उसकी मखलूक है, इसके बारे में कुरान ने कहा मस्कीनम व असीरा, जो लोग गरीब गुरबा हैं उनको हमने अपनी इस कुर्बानी में याद रखना है। आलम इस्लाम में कुर्बानी के दर्स सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो दिया वो यही है कि अल्लाह को वही कुर्बानी पसंद है जो खालिस्तन नीयत के साथ की जाए, जिसमें खुलूस शामिल हो और जो उसकी मखलूक के लिए सारा मामला किया जाए। गोश्त के हवाले से बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो सारा साल गोश्त नहीं खा सकते, आपने उनको खुशियाँ बांट दी हैं, उनके लिए वो तमाम कुर्बानी की सूरत में उनको वो तोहफे मुहैया करने हैं, गोश्त की सूरत में, कुर्बानी की सूरत में, कि वो लोग आपके साथ ईद मना सकें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि वो आज के दिन का सदका हमारी तमाम मुश्किलात को हल फरमाए, यौम अरफा का सदका हमारे कारोबार में बरकत अता फरमाए। जो जो हमारे साथ लोग मुंसलिक हैं अल्लाह उन सब की खैर फरमाए और आलम इस्लाम की खैर हो, अफवाज पाकिस्तान की खैर हो, मुल्क पाकिस्तान की खैर हो। मैं अर्ज़ कर रहा था सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो हमें कुर्बानी का दर्स दिया वो यही था कि जब अल्लाह ने अपने प्यारे बंदे सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान लेना चाहा तो कुर्बानी का आगाज़ जानवर से हुआ कि तुम मेरी बारगाह में ये चीज़ पेश करो, मेंढे पेश करो, बकरियां पेश करो, ऊँट पेश करो। लेकिन फिर ख्वाब में आके कहा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ख्वाब देखते हैं कि सबसे प्यारी चीज़ हमारी बारगाह में पेश करो। तो आपने अपने प्यारे लाडले बेटे हज़रत इस्माइल ज़बीहुल्लाह को अल्लाह की बारगाह में पेश कर दिया और छुरी को तेज़ कर दिया। फरमाया, या अल्लाह, मेरी ये सबसे कीमती चीज़ तेरी बारगाह में पेश कर रहा हूँ, इसको कबूल फरमा। लेकिन अल्लाह ने उनकी कुर्बानी को इस रंग में कबूल फरमाया कि जन्नत से एक मेंढा फरिश्ते लेके पहुँचे, उन्होंने उसको लिटाया और सैयदना इस्माइल ज़बीहुल्लाह को वहाँ से निकाल लिया। ये कुर्बानी इस्लाम की इब्तिदा है और इंतहा इमाम हुसैन हैं। कुर्बानी यही दर्स देती है कि हमने अपने गिरदोनवाह के लोगों को ख्याल रखना है। इस कुर्बानी में उन लोगों को शामिल करना है जो बहुत सी चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर सकते। अगर अल्लाह ने हमें वसाइल दिए, हम बढ़ चढ़ कर उसकी बारगाह में कुर्बानी पेश करें और अपने गिरदोनवाह के तमाम अहबाब का ख्याल रखें। अल्लाह तबारक व तआला। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का दिन 9 ज़िलहज यौम अरफा, मेरी तरफ से तमाम आलम इस्लाम को मुबारक हो। आज का बड़ा दिन ख़ास है जिसमें तमाम हुज्जाज किराम अल्लाह पाक के यहाँ मौजूद हैं और अपनी अर्ज़ियाँ पेश कर रहे हैं। आइए सुनतों बरा कुछ बयान में आपकी समातों की नज़र करता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ चीज़ों को बहुत पसंद फरमाते थे, उसमें से मसवाक भी है। आइए मैं अपने इस दर्स का आगाज़ करता हूँ कि रसूलों की 3 सुन्नतें हैं। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि सरकार मदीना का इरशाद है कि 3 चीज़ें रसूलों की सुन्नत में से हैं: जल्दी इफ्तारी करना, सहरी खाने में देर करना और मसवाक करना। मसवाक करने से अल्लाह पाक राज़ी होता है। हज़रत इब्न उमर से मनकूल है कि ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मसवाक का इस्तेमाल अपने लिए लाज़िम कर लो, इससे मुंह की पाकीज़गी और अल्लाह की खुशनुदी हासिल होती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि सरकार मदीना का इरशाद है कि अगर मुझे अपनी उम्मत की मुशक्क़त और दुश्वारी का ख्याल ना होता तो मैं उनको मसवाक का हुक्म देता।
دیکھیں، ہم جب آقا کریم کی سنتیں آہستہ آہستہ اڈاپٹ کریں گے تو اس سے ہمارے گھروں میں برکت بھی آئے گی۔ ظاہری مثال سے پہلے مسواک جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اس کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، آپ فرماتی ہیں کہ میرے لیے اللہ کے انعامات میں سے ایک یہ بھی ہے کہ تاجدار انبیاء کی وفات ظاہری طور پر میرے گھر میں میری باری کے دن اور میری ہنسلی اور سینہ کے درمیان ہوئی، اور یہ بھی اللہ کا انعام ہے کہ آپ کے مبارک لعاب دہن کو میرے تھوک مبارک کے ساتھ آپ کی وفات ظاہری سے پہلے اکٹھا کر دیا گیا، اور وہ اس طرح کہ میرے پاس عبد الرحمن بن ابی بکر آئے اور ان کے ہاتھ میں ایک مسواک تھی، میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سہارا دے رہی تھی، میں نے دیکھا آپ ان کی مسواک کی طرف دیکھ رہے تھے، مجھے معلوم تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسواک پسند فرماتے ہیں، اس لیے میں نے دریافت کیا کہ آپ کے لیے مسواک لوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر اقدس کے اشارے سے فرمایا ہاں، چنانچہ میں نے عبد الرحمن سے مسواک لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کر دی۔ مسواک لے کر آپ نے اس کو استعمال فرمایا، لیکن مسواک سخت تھی، اس لیے میں نے عرض کی کہ نرم کر دوں، تو سرکار دو جہاں تاجدار انبیاء نے سر مبارک کے سارے سے مجھے فرمایا ہاں، چنانچہ میں نے دانتوں سے چبا کر نرم کر کے سرکار مدینہ کو وہ مسواک پیش کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دانتوں پر پھیرنا شروع کر دیا۔ آپ کے سامنے ایک برتن رکھا ہوا تھا جس میں پانی تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھ پانی میں ڈالتے اور چہرہ انور پر پھیرتے ہوئے فرماتے لا الہ الا اللہ، بے شک موت کے لیے سختیاں ہیں، پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، فرمایا اے اللہ مجھے رفیق اعلیٰ یعنی انبیاء میں شامل کر، اور اس طرح کہتے رہے یہاں تک کہ آپ کی روح مبارک قبض کر لی گئی اور آپ کے دونوں ہاتھ مبارک نیچے تشریف لے آئے۔ پورے ہفتے کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس شخص نے جمعہ کے دن غسل کیا اور مسواک کی، خوشبو لگائی، عمدہ کپڑے پہنے، پھر مسجد میں آیا اور لوگوں کے گردنوں کو نہیں پھلانگا بلکہ نماز پڑھی اور امام کے آنے کے بعد یعنی خطبہ میں خاموش رہا، تو اللہ نے اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا اور پورے ہفتے کے گناہ معاف فرماتے اس کو ثواب دارین عطا فرمایا۔ سفر میں بھی مسواک ساتھ رکھنا یہ سنت رسول اللہ ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ سرکار مدینہ سفر پر تشریف لے جاتے تو اپنے ساتھ مسواک اور دیگر چیزیں سرما دانی اور آئینہ بھی لے جاتے تھے۔ دیکھیں، مسواک کرنا آدھا وضو ہے۔ حضرت حسان بن عطیہ سے روایت ہے کہ آپ فرماتے ہیں وضو نصف ایمان ہے اور مسواک کرنا نصف وضو ہے۔ وضو جب ہم کرتے ہیں تو انسان کا جسم پاک ہو جاتا ہے، جب ہم مسواک کرتے ہیں تو اس سے اس کا حافظہ تیز ہو جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر مسواک انسان کرے تو اس کی قوت حافظہ وہ اس کو بڑھا دیتی ہے اور بلغم دور کر دیتی ہے۔ مسواک سے خوش بیانی کی قوت حاصل ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مسواک انسان کی فصاحت میں اضافہ کرتی ہے۔ مسواک سے روزی میں برکت بھی آتی ہے۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مسواک کرنا لازم کر لو، اس میں غفلت نہ کرو، کیونکہ مسواک میں 24 خوبیاں ہیں، ان میں سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ اللہ راضی ہوتا ہے اور مالداری اور کشادگی پیدا کرتا ہے، منہ میں خوشبو پیدا ہوتی ہے، مسوڑے مضبوط ہوتے ہیں، درد سر کو سکون ملتا ہے، داڑھ کا درد دور ہوتا ہے، اور چہرے کے نور اور دانتوں کی چمک کی وجہ سے فرشتے مصافحہ کرتے ہیں۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، مسواک سے صحت حاصل ہوتی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ مسواک میں اللہ نے 10 خصلتیں رکھی ہیں۔ دانتوں کی زردی دور کرتا ہے، آنکھوں کی بینائی کو تیز کرتا ہے، مسوڑوں کو مضبوط کرتا ہے، منہ کو صاف کرتا ہے، ملائکہ خوش ہوتے ہیں، اللہ عز و جل کی رضا، سنت کا اتباع، نماز کا ثواب، ان سب چیزوں میں اضافہ ہوتا ہے، جسم کی تندرستی ہوتی ہے، اور سب سے بڑھ کر انسان کو اللہ تعالیٰ بہت سی عظمتوں سے نوازتا ہے۔ مسواک تمام بیماریوں کے لیے شفا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ مسواک میں موت کے سوا ہر مرض کا
علاج ہے اور ہر مرض سے شفا ہے۔ ایمان افروز حقائق علامہ شہرانی فرماتے ہیں کہ ایک بار حضرت ابو بکر شبلی کو وضو کے وقت مسواک کی ضرورت ہوتی، آپ نے مسواک تلاش فرمایا مگر نہ ملی۔ پھر آپ نے 1 دینار سونے کے اشرفی میں مسواک خرید کر استعمال فرمایا۔ بعض لوگوں نے حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ سے کہا، یہ تو آپ نے بہت زیادہ خرچ کر ڈالا، اتنی مہنگی مسواک بھی لے لی۔ فرمایا، یہ دنیا اور اس کی تمام چیزیں اللہ کے نزدیک مچھر کے برابر بھی حیثیت نہیں رکھتی۔ قیامت کے روز کیا جواب دوں گا جبکہ اللہ تعالیٰ مجھ سے دریافت فرمائے گا کہ میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارک مسواک کو کیوں ترک کیا؟ جہاں دولت میں نے تجھے دیا تھا اس کی حقیقت میرے نزدیک مچھر کے برابر بھی نہیں ہے، اس کو اس سنت مسواک کے حاصل کرنے میں کیوں خرچ نہیں کیا؟ مزید فرمایا، میرے بھائی، میرا خیال تو یہ ہے کہ اگر تجھ سے کوئی مسواک نیتاً آدھے دینار میں بھی مسواک کی قیمت مانگے تو ہرگز نہ دو اور مسواک چھوڑ دو۔ سنت اس قدر غفلت کے باوجود تو اپنے آپ کو اولیاء اللہ اور سرکار مدینہ کے عاشقین میں سے شمار کرتا ہے۔ خدا کی قسم یہ ایسا نہیں ہے۔ اگر تو نے مسواک چھوڑ دی تو تو نے کوئی عشق نہیں کمایا، یہ ایک دعویٰ ہے جس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، ہم نے سنتوں کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپناتے ہوئے آگے بڑھنا ہے اور مسواک کو اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔